ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان مقتصی تاں کے کراچی میں خبر دیندا ہلوں تو موسمیات کھاتے کراچی میں سبانے کھا کھیون ائی تیز طوفان سان گڈ برسات جی اکتھی کرے چھڑی موسمیات کھاتے جو چون تے 21-22 اگست تے شہر میں کھیون سان گڈ وچولی ائی تیز برساتن جو امکان ہے موسمیات کھاتے چوماسے جی برساتن دے حوالے سان رپورٹ جاری کندے بدایا ہے تے چوماسے جو سلسلہ سن جے طرف ودی رہیو ہے کراچی کے علاوہ سن جے بن ضلعن میں بھی برسات پڑن جا امکان ہے ڈائریکٹر موسمیات کھاتے عبدالقیوم بھٹو بدایا ہے تے بھارتی علاقے راجستھان جے ویجے جو دبا گھٹ موجود ہے جو اولے طرف ودی رہے موسمیات کھاتے موجب برساتن جو یہ سلسلہ آچر تائی جاری رہن دو تھر پارکر میرپور خاص عمرکوٹ سانگڑ حیدرآباد امبین ضلع میں برساتن جا امکان ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewsht.com